أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعاشروهن بالمعروف، وقال الله تبارك وتعالى: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم من عمل بأفضل من الصلاة والصيام والصدقة؟ قالوا: بلى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إصلاح ذات البين. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، اللہ تبارک و تعالی کا جتنا بھی شکر اور اللہ تبارک و تعالی کا جتنا بھی انعامات کی قدر کی جائے وہ کم ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو ایسے دین سے وابستہ فرمایا اور نبی کریم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے ایسی تعلیمات عطا فرمائی کہ وہ انسان کی نجاح کے لیے، کامیابی کے لیے سرمایہ حیات ہیں اور ذخیرہ آخرت، اور انسان کی زندگی گزارنے کے لیے ایک بہترین مشعل راہ. دنیا کے جتنے بھی مذاہب آئے، اگر ہم بڑے مذاہب کو دیکھیں، عیسائیت کو یا یہودیت کو، اس کو ہمیشہ مذہب کے نام سے یاد کیا گیا، لیکن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت، جس سے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو وابستگی عطا فرمائی، اس کو قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے دین فرمایا، ان الدین عند اللہ الاسلام. یہودیت کو دین نہیں فرمایا، عیسائیت کو دین نہیں فرمایا، صرف اسلام ہے کہ جس کے بارے میں واضح الفاظ میں فرما دیا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ دین وہ اسلام ہے. اور دین وہ ہے، عربی زبان کے اندر دینن، دال، یا اور نون، اس کے معنی ہوتے ہیں ایسی چیز جو لوگوں کو اپنے قریب کرے، اپنی طرف متوجہ کرے، اپنی طرف راغب کرے. عربی زبان کے اندر دین کے معنی ہوتے ہیں جھکنے کے اور مائل ہونے کے.
اور چونکہ دین اسلام بھی ایک ایسا دین ہے، ایک ایسی شریعت ہے کہ جس کی طرف لوگ مائل ہوتے ہیں، متوجہ ہوتے ہیں، لیکن چونکہ حقیقت یہ ہے کہ جتنے مذاہب دنیا کے گزرے انہوں نے زیادہ تر اہمیت کے ساتھ جس چیز کو اجاگر کیا وہ عبادات تھی، کچھ عقائد تھے، لیکن انسان کی جو معاشرت ہے، معاملات ہیں، اخلاق ہیں، جو ایک زندگی کا بہت بڑا حصہ ہیں، عام طور پر یعنی ان سے متعلق تعلیمات ان مذاہب کے اندر بہت تفصیل کے ساتھ نہیں، لیکن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت لے کر آئے، جو دین عطا فرمایا، جو تعلیمات عطا فرمائی، وہ ان سب کا مجموعہ ہے، بلکہ اگر یوں کہا جائے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کو اگر ہم درجات میں تقسیم کریں تو تین حصے وہ ہیں کہ جو انسان کی معاشرت، انسان کے معاملات اور انسان کے باہمی اخلاق سے متعلق، قرآن کریم کی ایک آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی، اس آیت کا تعلق انسانوں کی معاشرتی زندگی سے ہے، اور خاص طور پر معاشرتی زندگی اس میں شوہر اور بیوی کا تعلق، ازدواجی زندگی، گھریلو زندگی، یہ ایک بہت ہی بنیادی اہمیت کا حامل معاملہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث طیبہ کے اندر بھی اور اللہ تبارک و تعالی نے خود قرآن کریم کے اندر بھی کئی مقامات پر اس معاشرتی زندگی کے خاص طور پر شوہر اور بیوی کی جو گھریلو زندگی ہے اس کو بڑے واضح الفاظ میں اجاگر فرمایا. لیکن کن وجوہات کی بنیاد پر اس اہم معاشرتی زندگی کے بہت سارے پہلو بسا اوقات ہماری نظروں سے اوجھل رہتے ہیں، اور اگر بعض اوقات وہ پہلو سامنے بھی آ جائیں تو اس کی اہمیت اور اس کی جو مرتبت اللہ تبارک و تعالی نے رکھی ہے اس کا احساس یا ادراک صحیح طور پر نہیں ہو پاتا. میں نے اسی خطبے میں حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت بھی آپ حضرات کے سامنے ذکر فرمائی. حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان صحابہ اکرام میں سے ہیں جن کو نبی کریم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکیم هذه الامہ یہ لقب عطا فرمایا تھا کہ اس امت کے حکیم ہیں، یعنی حکیم سے مراد دانائی کی باتیں بتلانے والے، خیر کی اور حکمت کی باتیں بیان کرنے والے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ کو اس امت کا حکیم فرمایا. حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو متوجہ فرمایا اور فرمایا کہ الا اخبرکم بعمل من افضل بعمل بافضل من الصلاة والصيام والصدقة او كما قال عليه الصلاة والسلام. الا اخبرکم، صحابہ اکرام کو متوجہ کر کے فرمایا کہ کیا میں تم کو ایک ایسا عمل نہ بتلاؤں؟ یہ سوال کیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول تھا کہ جب کسی بات کو اہمیت کے ساتھ بیان کرنا مقصود ہوتا اور کسی بات کی
عظمت اور بڑائی کو بیان کرنا مقصود ہوتا تو ایسے موقع پر صحابہ اکرام کے دلوں میں اس کی طلب پیدا کرنے کی کوشش فرماتے ہیں. انسان اگر کوئی چیز طلب کے ساتھ حاصل کرے, دل کے دائیے کے تحت, دل کے تقاضے کے تحت, دل اس کو آمادہ کرے کہ مجھے یہ چیز حاصل ہو جائے, یہ بات میرے علم میں آ جائے, یہ عقدہ, یہ مسئلہ, یہ معاملہ میرے سامنے حل ہو جائے, جب اس طلب کے ساتھ انسان کسی چیز کی طرف متوجہ ہوتا ہے, اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالی بطور خاص اس کی مدد فرماتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ معمول تھا کہ صحابہ اکرام کے دلوں میں طلب کی کوشش فرماتے کہ صحابہ اکرام کے دلوں میں طلب پیدا ہو. چنانچہ اسی طلب کو پیدا کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ صحابہ اکرام سے پوچھا کہ کیا میں تمہیں ایسا عمل نہ بتلاؤں کہ جو نماز, روزے اور صدقے سے زیادہ افضل ہے. یہ سوال پوچھ کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کی طلب کو اجاگر فرمایا, ان کے اندر طلب پیدا فرمایا. حالانکہ حضرات صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم وہ حضرات ہیں کہ جن کے دلوں میں یہ طلب ہر وقت رہتی تھی, ہر وقت ان کے دل میں فکر آخرت تھی, یہ طلب رہتی تھی کہ کوئی ایسا عمل پتہ چل جائے کہ جس سے ہم اپنی آخرت کو بہتر کر سکیں, ہمارا وہ عمل اللہ کے ہاں مقبول ہو جائے, ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بن جائے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس عمل کو ہمارے لیے ذریعہ نجات بنا دیں. یہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی فکر, ان کے اندر یہ طلب, یہ جذبہ ہر وقت موجود. حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نام سنا ہوگا آپ نے, حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابہ اکرام میں تھے. وہ فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آ کر میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں درخواست کی اور الفاظ یہ کہے کہ یا رسول اللہ, نافق حنظلہ, حنظلہ منافق ہو گیا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان کے زبان سے یہ الفاظ سن کر بڑے حیران ہوئے اور فرمایا کہ کیا بات ہے, کس بنا پر تم یہ کہہ رہے ہو کہ حنظلہ منافق ہو گیا؟ تو اس پر حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب میں عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب ہم آپ کی مجلس میں ہوتے ہیں, آپ ہمارے سامنے آخرت کی, جنت کی اور دوزخ کی باتیں فرماتے ہیں تو ہمارے دل کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ بس اب ہم انہی اعمال کے اندر لگے رہیں گے اور دنیا کے کسی کام کی طرف, دنیا کے کسی کاروبار میں, دنیا کے کسی اور مشغولیت میں اب ہم اپنے آپ کو مشغول نہیں کریں گے. لیکن مجلس ختم ہوتی ہے, ہم اپنے گھروں کو جاتے ہیں, اپنے بیوی بچوں کے پاس جاتے ہیں, تو وہ کیفیات جو آپ کی مجلس میں ہوتی تھی وہ کیفیات برقرار نہیں رہتی. تو انسان کا یہ عمل کہ ظاہر کچھ ہے اور گھر جا کر کچھ اور ہے, تو یہ تو نفاق ہے, یہ تو منافق ہونے کی علامت ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا جواب سن کر فرمایا کہ حنظلہ, اس کی فکر نہ کرو, اصل بات یہ ہے کہ اعمال کرتے رہو, چاہے کسی بھی کیفیت کے ساتھ اعمال ادا ہو, اور اس فکر میں نہ پڑو کہ تمہاری اس کیفیت کی وجہ سے تمہارے دل میں کوئی نفاق پیدا ہو گیا. کوئی نفاق پیدا نہیں ہوا تمہارے دل کے اندر. یہ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں خیال آنا, یہ در حقیقت وہ اسی طلب کا اثر تھا کہ جو دل کے اندر داعیہ تھا کہ کوئی عمل ایسا ہو کہ جو ہمارے لیے راہ نجات ہو اور آخرت میں نجات کا ذریعہ بنے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا مشہور واقعہ آپ حضرات نے سنا ہوگا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے سن چکے کہ عمر فی الجنہ, کہ عمر جنت میں ہے, اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر, میں نے جنت میں تمہارا گھر دیکھا, تمہارا محل دیکھا. یہ خوشخبری سنا چکے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن کریم کی 17 آیات حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی خواہش پر اتر رہی ہیں.
آج صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان مبارک سے فرما رہے ہیں کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتے. صدیق اکبر کے بارے میں نہیں فرمائی یہ بات, لیکن وہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المؤمنین ہیں, اور حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس حاضر ہوئے اور ان کو قسم دے کر پوچھا. حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدار صحابہ میں سے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی راز کی باتیں ان کو بیان فرمائی تھی, تو ان سے پوچھا, ان کو قسم دی, ان کی منت سماجت کی, اور ان سے کہا کہ مجھے بتلاؤ کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو منافقوں کے ناموں کی فہرست میں دی ہے, کہیں ایسا تو نہیں کہ عمر ابن خطاب کا نام بھی انہیں میں ہو؟ یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دل میں فکر تھی اور وہ طلب تھی جو اس پر ان کو آمادہ کر رہی تھی کہ باوجود ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے اپنے جنتی ہونے کی خوشخبری سن چکے تھے. تو حقیقت یہ ہے کہ انسان کو سب سے زیادہ جو فائدہ پہنچانے والی چیز ہے وہ طلب. اسی طلب کو پیدا فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوال پوچھ کر صحابہ اکرام سے, اور فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایک ایسا عمل نہ بتلاؤں کہ جو نماز سے بھی افضل, روزے سے بھی افضل, صدقے سے بھی افضل. تین اعمال بیان فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر. نماز اتنی عظیم الشان عبادت, اتنا بڑا عمل کہ اللہ تبارک, حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بندہ نوافل کے ذریعے میرے قریب ہو جاتا ہے. جتنی کثرت سے نوافل پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب اس کو حاصل ہوتا رہتا ہے. یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک وقت ایسا آتا ہے اس بندے کے اوپر اور اس کا مجھ سے تعلق ایسا قائم ہو جاتا ہے کہ میں اس کا کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں اس عبادت کا اجر و ثواب جو نماز. اسی طریقے سے روزے کی فضیلت اور صدقے کی فضیلت آج صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر کئی مقامات پر بیان فرمائی. جب صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے یہ سنا کہ آج صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسا عمل بیان کرنے والے ہیں جو نماز سے بھی, روزے سے بھی اور صدقے سے بھی افضل ہے, تو صحابہ اکرام متوجہ ہو کر بیٹھ گئے اور پوری توجہ آحد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف مبذول کر دی کہ ایسا کون سا عمل ہے کہ جو ان سارے عبادات سے افضل ہے. آحد صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا کہ اصلاح ذات البین, کہ دو جھگڑنے والوں کے درمیان مصالحت کا معاملہ اور کوشش کرنا, دو جھگڑنے والوں کے درمیان صلح کرا دینا, دو جھگڑنے والوں کے معاملے کو سلجھا دینا, ان کے آپس کے نزاع کو ختم کر دینا, اور ان کے درمیان جو کدورتیں, جو دلوں کی دوریاں پیدا ہو گئیں ان کو ختم کر کے ان کو آپس میں ایک دوسرے کے قریب کر دینا. یہ فرمایا کہ یہ نماز, روزہ اور صدقہ ان سب سے افضل عمل ہے. لیکن یہاں یہ یاد رکھیں کہ اس سے مراد نوافل نفل نماز ہے, اس لیے کہ فرض سے اونچا تو کوئی عمل نہیں ہو سکتا. فرض نماز ہو, فرض روزہ ہو, زکات ہو, جو فرض کے درجے میں ہے کوئی اور عمل اس کے مقابلے میں آگے نہیں بڑھ سکتا. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا در حقیقت اس اہم معاملے کی اہمیت کو بیان کرنا تھا, اس معاشرتی زندگی کے اس اہم معاملے کو صحابہ اکرام کے سامنے اجاگر کرنا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں یہ کتنا اونچا عمل ہے کہ انسان نفلی کتنی ہی نمازیں پڑھتا رہے, نفلی کتنی ہی عبادات کرے, روزے جیسی عظیم الشان عبادت ہو, صدقہ ہو, ان سب سے زیادہ افضل عمل یہ ہے کہ انسان دو افراد کے درمیان یہ معاملہ کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی جماعت کی نماز چھوڑنا ثابت نہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب تک
حالت صحت میں رہے، پوری حیات طیبہ میں آپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا جماعت کی نماز چھوڑنا ثابت نہیں، اس لیے کہ امامت بھی آپ ہی فرماتے تھے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ سے بڑھ کر کون امامت کے لائق تھا؟ لیکن ایک موقع ایسا پیش آیا کہ صحابہ اکرام نماز کے لیے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوئے اور انتظار میں تھے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں اور امامت فرمائیں، یہاں تک کہ جو نماز کا وقت مقرر تھا وہ وقت پہنچ گیا لیکن آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نہ لائیں، چنانچہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے پھر امامت فرمائی اور انہوں نے جماعت سے نماز پڑھوائی حضرات صحابہ کرام کو، لیکن صحابہ کرام کے لیے یہ بڑی حیران کن اور بڑی اچمبے کی بات تھی کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحت کے ساتھ ہیں اور کوئی ایسی صورت ممکن نہیں ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کی نماز میں حاضر نہ ہوں، تو ایسا کیا اہم معاملہ پیش آ گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کی نماز میں حاضر نہیں ہو سکتے؟ جب تحقیق کی تو پتہ یہ چلا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں یہ بات آئی کہ دو قبیلوں کے درمیان، مسلمانوں کے دو جماعتوں کے درمیان، دو قبیلوں کے درمیان باہم مخالفت اور ان کے درمیان نزاع پیش آ گیا، چنانچہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اس جھگڑے کو دور کرنے کے لیے اور ان کے درمیان مصالحت کرانے کے لیے تشریف لے گئے ان قبیلوں کے پاس تاکہ یہ جھگڑے یا جو ان کے درمیان نزاع کا معاملہ ہے یہ ختم ہو. اس بنا پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کی نماز میں حاضر نہیں ہوئے. پوری حیات طیبہ میں جماعت سے نماز چھوڑنا ثابت نہیں ہے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن اس اصلاح ذات البین کے لیے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مصالحت کے لیے اس کو اتنی اہمیت دی کہ اس کے نتیجے میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کی اس نماز میں امامت بھی نہیں فرما سکتے. یہاں در حقیقت اس حدیث کے ذکر کرنے کا مقصود اس وقت یہی ہے کہ الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو عبادات کی توفیق عطا فرمائی ہے اور الحمدللہ جو فرائض ہیں ان کی ادائیگی کی فکر الحمدللہ مسلمان اس کی کوشش بھی کرتے ہیں، اس کی فکر بھی رکھتے ہیں، اہتمام بھی کرتے ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، زکاة اور حج ہے، لیکن ایک اہم معاملہ جو حقوق العباد کا ہے اور جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ اہمیت دی، جس کا تعلق معاشرتی زندگی سے ہے، جس کا تعلق معاملات سے ہے، جس کا تعلق اخلاق سے ہے، یہ حقوق العباد سے متعلق ہے. آج ہم اور آپ سب سے زیادہ اس بارے میں غفلت میں مبتلا ہیں. اچھے اچھے دیندار، صف اول کے نمازی، تہجد گزار، لیکن جہاں بات آتی ہے معاملات کی، معاشرت کی، اخلاق کی، اس میں وہ کمزوریاں اور وہ کوتاہیاں سامنے آتی ہیں کہ جس کا ہم اور آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. اس کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ اہمیت بیان فرمائی اور اس کی اہمیت کو اتنا زیادہ اجاگر فرمایا حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے سامنے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے پھر اسی اہمیت کے ساتھ ان معاملات کو نبھایا بھی، ان معاملات کو انجام بھی دیا اور اسی کی تعلیم بھی پھر قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے بیان فرمایا. جیسے میں نے شروع میں عرض کیا کہ معاشرتی زندگی میں ایک بہت اہم معاملہ ازدواجی زندگی کا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے شوہر اور بیوی کے درمیان جو تعلق پیدا فرمایا، ان کے درمیان جو رشتہ استوار فرمایا،
اس رشتے کی بنیاد دو چیزوں پر رکھی. کچھ چیزوں کی بنیاد رکھی ضابطوں پر اور کچھ چیزوں کی بنیاد رکھی رابطوں پر. یہ تعلق در حقیقت یہ ایک گھریلو زندگی کا آغاز ہے جب شوہر اور بیوی نکاح کے ذریعے اس رشتے میں جڑتے ہیں تو ایک گھریلو زندگی کا آغاز ہوتا ہے اور وہ گھریلو زندگی پورے تمدن کی بنیاد ہے. اس لیے کہ اگر شوہر اور بیوی کے درمیان نزاع پیش آئے گا اور ان کے درمیان اختلافات پیش آئیں گے اور آپس میں ان میں جھگڑے کی کیفیت پیدا ہوگی تو اس کے اثرات اولاد پر مرتب ہوں گے اور پھر وہ آگے بڑھ کر خاندانوں پر مرتب ہوں گے اور اس کے نتیجے میں پورے معاشرے کی فضا کے اندر اور پوری تمدنی زندگی کے اوپر اس کے وہ اثرات مرتب ہوں گے کہ جس کے نتیجے میں ہم اور آپ آج وہ خرابیاں اور وہ بگاڑ معاشرے کے اندر دیکھ رہے ہیں جو ہمیں کھلی آنکھوں نظر آ رہے ہیں. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے دونوں شوہر کو بھی اور بیوی کو بھی دونوں کو اس رشتے کی اہمیت اور اس رشتے کی جو فضیلت اور اس کے جو اسرار اور رموز اور حقائق رکھے وہ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے بڑی وضاحت کے ساتھ بیان فرمایا. ایک جگہ فرمایا الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. لوگ قوام ہیں, مردوں کو اللہ تبارک و تعالی نے قوام بنایا عورتوں کے اوپر. الرجال قوامون على النساء, مرد عورتوں کے اوپر قوام ہیں, حاکم ہیں, منتظم ہیں, ان کے لیے ان کی زندگی کے فیصلے کرنے والے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے مرد کو یہ مقام عطا فرمایا. تو دوسری جنب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے الجنت تحت اقدام الامہات فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جنت ماں کے قدموں تلے رکھی. ایک جگہ فرمایا وعاشروہن بالمعروف, مردوں کا حکم دیا کہ ان عورتوں کے ساتھ احسان اور حسن سلوک کا معاملہ کرو, ان کے ساتھ معروف اور اچھائی سے پیش آؤ, ان کے ساتھ خیر کا اور ہمدردی کا معاملہ کرو. اسی طریقے سے ایک جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ المرأة كالظلة, کہ عورت جو ہے وہ ٹیڑھی پتلی کی طرح ہے. یہ جو فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ عورت ٹیڑھی پتلی کی طرح ہے تو عام طور پر اس کا مطلب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عورت کی برائی اور مذمت بیان کیے حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جہاں شوہر اور بیوی کے درمیان کوئی نزاع کی کیفیت پیش آئی اور جہاں دونوں کے درمیان کوئی اختلاف ہوا تو شوہر بیوی کو مخاطب کر کے کہتا ہے کہ اے ٹیڑھی پتلی والے میں تجھے ٹیڑھی پتلی والے میں تجھے سیدھا کر کے رہوں. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مذمت نہیں فرمائی عورت کی. سمجھنے کی بات یہ ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تو پتلی کو ٹیڑھا فرما رہے ہیں, عورت کو ٹیڑھا نہیں فرما رہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تو حدیث کے اندر اس پتلی کو ٹیڑھا بتلا رہے ہیں, اور اس پتلی کا حسن یہ ہے کہ وہ ٹیڑھی ہو, اگر وہ پتلی ہی سیدھی ہو جائے تو وہ پتلی کہلانے کے قابل نہیں. عام طور پر جو جھگڑوں کی بنیاد بنتی ہے وہ بنیاد یہ ہوتی ہے کہ شوہر یہ دل میں ارادہ یا عزم کرتا ہے کہ میری بیوی مجھ جیسی بن جائے, جو میرے اوصاف ہیں, جو میرا مزاج ہے, جو میری طبیعت ہے ویسی ہی میری بیوی کی طبیعت بن جائے, اسی کے موافق اس کا مزاج ہو, وہی اس کا ذہن ہو جیسا میرا ذہن. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر اس حقیقت کو بڑی وضاحت کے ساتھ بیان فرما دیا کہ یہ تو ممکن ہی نہیں کہ عورت کا مزاج اور مرد کا مزاج دونوں باہم موافق ہو جائے.
لہذا اس فکر میں تو نہ پڑو کہ تم عورت کو اپنی اس مزاج کی موافقت کے مطابق بنانے کی کوشش کرو، بلکہ یہ فرمایا احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تم اس بات کی کوشش کرو کہ جو ظاہری طور پر اس کے اندر کمزوریاں ہیں دین کا اعتبار سے